ईमान वालो, अल्लाह का पैगाम मोमिनों के नाम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या नूर अल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, सिलसिला है अल्लाह का पैगाम मोमिनों के नाम। अल्हम्दुलिल्लाह, इस सिलसिले में हम कुरान पाक की खूबसूरत आयत भी सुनते हैं, उसका तर्जमा भी सुनते हैं और तफसीर कुरान सिरातुल जिनान से चंद मदनी फूल भी हासिल करते हैं। आज कुरान पाक की कौन सी आयत हमने सेलेक्ट की है? कुरान पाक के पारा 4 सूरह निसा आयत नंबर 19। आइए पहले तिलावत कुरान मजीद, फिर उसका तर्जमा और फिर तफसीर कुरान के चंद मदनी फूल। ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا। जी मदनी चैनल के नाज़रीन, अब वक्त हुआ है तर्जमाए कुरान। ए ईमान वालो, तुम्हें हलाल नहीं कि औरतों के वारिस बन जाओ जबरदस्ती, और औरतों को रोको नहीं इस नीयत से कि जो मेहर उनको दिया था उनमें से कुछ ले लो, मगर इस सूरत में कि सरी बेहयाई का काम करें और उनसे अच्छा बर्ताव करो, फिर अगर वो तुम्हें पसंद ना आए तो करीब है कि कोई चीज तुम्हें ना पसंद हो और अल्लाह इसमें बहुत भलाई रखे। इस आयत की शान नुज़ूल के बारे में चंद मदनी फूल सुनते हैं। इब्ने जरीर और इब्ने अबी हातिम ने हजरत सय्यदुना अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदियल्लाहु तआला अन्हुमा से रिवायत की कि ज़माने जाहिलियत में जब कोई शख्स मर जाता तो उसके वारिस मर्द उस फौत शुदा माल के साथ उसकी बीवी के भी मालिक बन जाते थे। इसको रोकने के लिए आयत करीमा का पहला हिस्सा करहन तक नाजिल हुआ। इमाम जोहरी फरमाते हैं कि बास खावन जिनको अपनी बीवियां ना पसंद होती थी तो वो उन्हें ना तो अच्छी तरह बसाते थे और ना उन्हें तलाक देते थे, बल्कि उनकी मौत का इंतजार करते थे ताकि उनके घर में उनके निकाह में वो औरत फौत हो जाए और उसकी तमाम मीरास ये लें। इनको इस जुल्म से रोकने के लिए इस आयत करीमा का दूसरा जुमला वला तअदुलूहुन्ना ये यहां से लेकर आखिर तक नाजिल हुआ। और एक कौल ये भी है, बाज लोग औरत को तलाक देते फिर रजात करते, फिर तलाक देते इस तरह इसको मुअल्लक रखते थे कि ना वो उनके पास आराम पा सकती ना दूसरी जगह ठिकाना कर सकती। इसको मना फरमाया गया, गर्ज ये कि उसकी जिंदगी बर्बाद कर देते थे। तमाम जालिम खावंदों को इस जुल्म से रोकने के लिए आयत करीमा का आखिरी जुज वला तअदुलूहुन्ना से लेकर आखिर तक का हिस्सा जो है वो नाजिल हुआ। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, अब इस आयत की जो तफसीर हमने सुनी है उसके तहत मौजूदा हमारे माशरे की जो सिचुएशन है, जो हालात है, जरा उस पर नजर दौड़ाते हैं। यहाँ जो हालात जमाना जाहिलियत के बयान किए जा रहे हैं उन पर गौर करें कि उन्हीं हालात पर इस वक्त हमारा माशरा नहीं चल रहा। बीवियों को तंग करना, जबरी तौर पर मेहर मुआफ करवाना, उनके हुकूक अदा न करना, जहनी अजियतें देना, कभी औरत को उसके माँ बाप के घर बिठा देना, कभी अपने घर में रखकर बातचीत बंद कर देना, दूसरों के सामने डांट डपट करना, लताड़ना, झाड़ना वगैरह। औरत बेचारी शौहर के पीछे पीछे फिर रही होती है और शौहर फिरौन बने आगे आगे जा रहा होता है। औरत के घर वालों से सराहतन या बीवी के जरिए नित नए मुतालबे किए जाते हैं, कभी कुछ दिलाना है, कभी कुछ दिलाने का। अलगर जुल्म सितम की वो कौन सी सूरत है जो हमारे घरों में नहीं पाई जा रही। अल्लाह अज़्ज़ा वजल करे कि कुरान की ये आयतें उन लोगों को समझ आ जाएं और अपनी इस बुरी रविश से बाज आ जाएं,
نیز ان آیات کی روشنی میں وہ لوگ بھی غور کریں جو اسلام سے شرمندہ شرمندہ سے رہتے ہیں اور ڈھکے چھپے الفاظ میں یہ کہتے ہیں کہ اسلام میں عورتوں پر بہت سختیاں ہیں، وہ دیکھیں کہ اسلام میں عورتوں پر سختیاں کی گئی ہیں یا انہیں سختیوں سے نجات دلائی گئی ہے۔ فعسا ان تکرہوا شیئا، تو ہو سکتا ہے کہ کوئی چیز تمہیں ناپسند ہو۔ سبحان اللہ، تفسیر سورۃ الجلال میں ہے، گھروں کو امن کا گہوارہ بنانے کے لیے ایک بہت عمدہ نفسیاتی طریقہ بیان کیا جا رہا ہے۔ بیوی کے حوالے سے فرمایا کہ اگر بد خلقی یا صورت اچھی نہ ہونے کی وجہ سے عورت تمہیں پسند نہ ہو تو صبر کرو، اور بیوی کو طلاق دینے میں جلدی نہ کرو، کیونکہ ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی بیوی سے تمہیں ایسی اولاد دے جو نیک اور فرما بردار ہو اور بڑھاپے کی بے کسی میں تمہارا سہارا بنے۔ مثبت ذہنی سوچ کے فوائد، پازیٹو تھنکنگ کے کیا فوائد ہوتے ہیں؟ یہ طریقہ صرف بیاہ بیوی کے تعلقات میں نہیں بلکہ زندگی کے ہزاروں معاملات میں کام آتا ہے۔ اس طریقے کو مثبت ذہنی سوچ کہتے ہیں، یعنی اگر کسی کام یا کسی چیز میں خرابی کی کوئی صورت پائی جا رہی ہے تو اس کے اچھے پہلوؤں پر بھی غور کر لینا چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ اچھے پہلو زیادہ ہوں یا اچھا پہلو زیادہ فائدے مند ہو۔ مثلاً کسی کی بیوی بدصورت ہے لیکن اسی سے آدمی کو نیک اولاد حاصل ہے، یہاں اگر بدصورتی کو گوارا کر لے تو اس کی زندگی امن سے گزرے گی، لیکن اگر طلاق دے دے تو نتیجہ یہ نکلے گا کہ بیوی تو چھوٹ ہی جائے گی لیکن اس کے ساتھ بچے بھی چھوٹ جائیں گے، اور ساری زندگی ایسی تلخیوں، ذہنی اذیتوں، اولاد کے حصول کی جنگ اور حقوق کی لڑائی میں گزرے گی۔ 14 طبق روشن ہو جائیں گے۔ یوں ہی کسی آدمی کو ادارے میں رکھا ہوا ہے جو کسی وجہ سے ناپسند ہے لیکن اس کی وجہ سے نظام بہت عمدہ چل رہا ہے۔ اب اس آدمی کو رکھنا اگرچہ پسند نہیں ہے لیکن صرف ناپسندیدگی کی وجہ سے نکال دینا پورے نظام کو تباہ کر دے گا، اور ایسی جگہ پر فوائد پر نظر رکھتے ہوئے اسے برداشت کر لینا ہی بہتر ہے۔ یہ 2 مثالیں عرض کی ہیں، ان کو سامنے رکھتے ہوئے زندگی کے بہت سے معاملات کو حل کیا جا سکتا ہے۔ صرف مثبت ذہنی سوچ پیدا کرنے کی ضرورت ہے، ہماری زندگی کی بہت سی تلخیاں خود بخود ختم ہو جائیں گی۔ اسی مثبت ذہنی سوچ کا ایک پہلو یہ بھی ہوتا ہے کہ آدمی پریشانیوں کے بجائے نعمتوں کو اپنے سامنے رکھے، یعنی آدمی اگر ایک تکلیف میں ہے تو اسی وقت وہ لاکھوں نعمتوں اور سینکڑوں کامیابیوں میں بھی ہوتا ہے، تو کیا ضرورت ہے کہ پریشانی اور ناکامی یاد تو اپنا وظیفہ بنا لے اور خوشی اور کامیابی کو بھولے سے بھی نہ سوچے۔ اس نسخے پر عمل کر کے دیکھیں، انشاءاللہ عزوجل زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں بھر جائیں گی۔ نافرمان بیوی کا ہونا اور اس پر اصلاح کا مثبت طریقہ نہ آنا بھی گھر کے امن کو سبوتاز کرنے کا اہم ذریعہ ہوتا ہے، جس کے صدے باب کے لیے قرآن پاک نے ہماری اس طرح رہنمائی فرمائی۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، پارہ 4 سورہ نساء آیت نمبر 34، واللاتی تخافون نشوزہن، اور جن عورتوں کی نافرمانی کا تمہیں ڈر ہو۔ اس آیت میں نافرمان عورت کی اصلاح کا طریقہ بڑے احسن پیرائے میں بیان فرمایا گیا۔ آئیے اب سنتے ہیں نافرمان بیوی کی اصلاح کا طریقہ۔ سب سے پہلے نافرمان بیوی کو اپنی اطاعت کے فوائد اور نافرمانی کے نقصانات بتاؤ، نیز قرآن و حدیث میں اس تعلق سے منقول فضائل اور وعیدیں بتا کر سمجھاؤ۔ اگر اس کے بعد بھی نہ مانے تو ان سے اپنے بستر الگ کر لو، پھر بھی نہ مانے تو مناسب انداز میں انہیں مارو۔ اس مار سے مراد یہ ہے کہ ہاتھ یا مسواک جیسی چیز سے چہرے اور نازک اعضاء کے علاوہ دیگر بدن پر 1-2 ضربے لگا دے۔ وہ مار مراد نہیں جو ہمارے یہاں جاہلوں میں رائج ہے کہ چہرے اور سارے بدن پر مارتے ہیں، مکوں، گھوسوں اور لاتوں سے پیٹتے ہیں، ڈنڈا یا جو کچھ ہاتھ میں آئے اس سے مارتے ہیں اور لہو لہان کر دیتے ہیں۔ یہ سب حرام و ناجائز، گناہ کبیرہ اور پرلے درجے کی جہالت ہے۔ پھر اگر اپنی غلطی کی معافی مانگ لے تو پھر کیا کرنا ہے؟ قرآن فرماتا ہے، فَإِنْ أَطَعْنَاكُمْ فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا، پھر اگر وہ تمہاری اطاعت کر لے۔ تفسیر سورۃ الجنان میں ہے، یعنی جب گناہ کے بعد توبہ کرنے کی صورت میں اللہ تعالیٰ تمہاری توبہ قبول فرما لیتا ہے تو تمہیں بھی چاہیے کہ تمہاری زیر دست عورت جب قصور کرنے کے بعد معافی طلب کرے اور نافرمانی چھوڑ کر اطاعت گزار بن جائے تو اس کی معذرت قبول کر لو اور توبہ کے بعد اسے تنگ نہ کرو۔ بیوی جب اپنی غلطی کی معافی مانگے تو اسے معاف کر دیا جائے۔ اس آیت سے ان لوگوں کو نصیحت حاصل کرنی چاہیے جو عورت کے 1000 بار معذرت کرنے، گر گڑا کر پاؤں پڑنے، طرح طرح کے واسطے دینے کے باوجود اپنی ناک نیچی نہیں کرتے اور صنف نازک کو مشک ستم بنا کر اپنی بزدلی کو بہادری سمجھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان بہادروں کو عاجزی اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب آئیے آخر میں آیت کریمہ سے حاصل ہونے والے فوائد میں سے چند فائدے سن لیجئے۔ نمبر 1، عورت پر بلا وجہ بدگمانی نہ کرے، بغیر تحقیق کے اسے برا نہ سمجھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی بد شکل، بد خلق بیوی سے
अच्छी औलाद अता फरमा देता है जिससे माँ बाप दीन और दुनिया में सुरखुरू हो जाते हैं। नंबर 3, नेक साले औलाद अल्लाह ताला की बड़ी नेमत है। जिसे अच्छी औलाद मिली उसे दोनों जहान की खैर मिल गई। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, तफसीर कुरान के मदनी फूल तो यहाँ खत्म हुए। अब इस आयत के तहत जो बातें हमने सीखी हैं, अब उस पर अमल करने की नीयत का वक्त है। इंशाअल्लाह अपने घर को अमन का गहवारा बनाना है। बात बात पर लड़ाई झगड़े करना, मियाँ बीवी एक गाड़ी के दो पहिए हैं, एक दूसरे को बर्दाश्त करना होगा। मोहब्बत से प्यार से ही घर आगे बढ़ सकता है। बात बात पर लड़ाई करना, शोहर को अपने हुकूक अदा करने चाहिए और जौजा को शोहर के हुकूक का भी ख्याल रखना चाहिए और एक दूसरे की गलतियों को माफ करना चाहिए। याद रखिए, कोई इंसान कामिल और मुकम्मल नहीं है, हर किसी में कुछ ना कुछ कमी होती है। कमियों पर नहीं खूबियों पर नजर रखेंगे तो जिंदगी खुशगवार गुजरेगी। अल्लाह ताला मुझे और आपको इन आयात करीमा को सुनने समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मदनी चैनल देखते रहिए, अगले सिलसिले में एक और आयत कुरानी, उसका तर्जमा और तफसीर कुरान के चंद मदनी फूल लेकर हाजिर होंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, अल्लाह का